کراچی سے خبر شامل کریں گے انکرہ میں ترک فضائیہ کے ہیڈ کوارٹرز میں تقریب ہوئی ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق پاک فضائیہ کے سربراہ کو ترکی کا لیجن آف میرٹ ایوارڈ عطا کیا گیا ہے ائر چیف مارشل مجاہد انور خان کو خدمات کے اعتراف میں ایوارڈ سے نوازا گیا ہیڈ کوارٹر آمد پر ائر چیف کو ترک فضائیہ کے چاکو چوبند دستے نے سلامی پیش کی ائر چیف نے ترک فضائیہ کے کمانڈر سے ملاقات بھی کی ہے ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق آپ کو عام خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں انکرہ میں ترک فضائیہ کے ہیڈ کوارٹرز میں تقریب ہوئی ہے مزید بات کر لیتے ہیں نمائندہ کیپٹل ٹی وی شاہد انجم اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہد اپڈیٹ کیجیے گا جی بالکل پاک فضائیہ کے جو ترجمان ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو ہے وہ پاک فضائیہ کے سربراہ کو ترکی کا لیجن آف میرٹ ایوارڈ جو ہے وہ عطا کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ سربراہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان کو پاکستان اور ترکی کے درمیان دفاعی تعاون کو مزید فروغ دینے میں ان کی خدمات کے اعتراف میں ترکی کی حکومت سے اعلیٰ ترین جو ہے ایوارڈ نوازنے پر مبارکباد بھی دی گئی ہے اس سلسلے میں انکرہ میں ترکی فضائیہ کے ہیڈ کوارٹر میں ایک شاندار تقریب منعقد ہوئی ہے جی بہت شکریہ شاہد انجم نمائندہ کیپٹل ٹی وی کراچی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے